نتر نبل مريا ارے بول بھائی ہاں روک رہی ہو اے مجھے اپنی پڑ رہی ہے یار لو کدا امیر بورے یار بنا بولے بھائی پیچھے ہوں تھوڑا پیچھے ہوں چلا دیکھ رہے تم آگے چلے ہم پیچھے پیچھے تو مجھے آگے تو پہنچنے دو پہلے چلا چلا نیچے چلا جائیے نہیں ادھر تو ابھی فی الحال کوئی پاس نہیں تھا فی الحال تو نہیں تھا کوئی چلو دکھانا یار تو دونوں یار خوب کرو یار چلو سگنیچر بنا جلدی اب پھسل تو جائیں گے کیسے چلیں پینٹ تو خراب ہو ہی رہی ہے اب کوئی اتنا تگڑی ریل بنی ہو اترو اترو میں کیوں بناؤں گاؤں کی تیری کپڑا کیسے آ گئے اوئے اوئے فریزر میں پہنچ گئے کپڑا تو پینٹ کی ماں چل رہی پوری